کہ ایک عجب سی چاہ ہے میری، میرے حصے کی خوشی کہاں ہے میری، کہ ایک عجب سی چاہ ہے میری، میرے حصے کی خوشی کہاں ہے میری، لوگ تو اسے اسے اپنی خوشی اپنا پیار بتا رہے ہیں، میری تو ہر خوشی پہلا پیار ماں ہے میری۔ بہت بہت شکریہ۔ اس کی یاد میں راتوں کو سویا نہیں، کہ اس کی یاد میں راتوں کو سویا نہیں، آنکھ بھر آئی لیکن رویا نہیں، کہ اس کی یاد میں راتوں کو سویا نہیں، آنکھ بھر آئی لیکن رویا نہیں۔ اور ان لڑکیوں کو وہم ہے کہ لڑکوں کو درد نہیں ہوتا، میں نے کسی کا وہم کھویا نہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک اور سنیے گا، کہ انسان کی اچھائی چھوڑ کر سب برائی کھوجتے ہیں، کہ انسان کی اچھائی چھوڑ کر سب برائی کھوجتے ہیں، اے خدا تو ان کا بھی بھلا کر جو ہمارا برا سوچتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک اور سنیے گا، کہ میں جھوٹ بھی نہیں بولتا اور میں سچ بھی نہیں کہہ رہا، کہ میں جھوٹ بھی نہیں بولتا اور میں سچ بھی نہیں کہہ رہا، میں تو رہ لوں اس کے بغیر مگر میرا دل نہیں رہ رہا۔ بہت بہت شکریہ۔ کہ میں اس کو اپنے دل کے شکنجے سے آزاد کر دیا، کہ میں نے اس کو اپنے دل کے شکنجے سے آزاد کر دیا، جس نے دو پیسے کے لالچ میں مجھے نظر انداز کر دیا۔ بہت بہت شکریہ۔ چلیے، ایک لکھا تھا میں نے کہ عید کا موقع آ رہا ہے، کہ میری تو اسی وقت عید ہو جائے گی، کہ میری تو اسی وقت عید ہو جائے گی جب میں گھر پہنچوں گا اور میرے سامنے والے چاند کی دید ہو جائے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک اور لکھا تھا میں نے آج کل کا حالات دیکھتے ہوئے، کہ کچھ لوگ ہندو مسلمان کرا رہے ہیں، کہ کچھ لوگ ہندو مسلمان کرا رہے ہیں، بچوں میں سے نکل کر نفرت کا وہوار آ رہا ہے، کہ کچھ لوگ ہندو مسلمان کرا رہے ہیں، بچوں میں سے نکل کر نفرت کا وہوار آ رہا ہے، اور ملیں گے سبھی لوگ اب پھر گلے شان سے، مبارک ہو دوستو عید کا تہوار آ رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ بھائی۔ ایک دو میں نے اپنی یو پی کی سائڈ سے لکھے ہیں، کیونکہ کہیں بھی رہ لو انسان لیکن اپنے آگا چھوڑا نہیں جاتا۔ تو سنے گا، کہ نو بولا گھنائی ہوا میں ہو رہا دکھے ہمیں جانتا نہیں، کہ نو بولا گھنائی ہوا میں ہو رہا دکھے ہمیں جانتا نہیں، مگر شیر کبھی کتوں تے نہیں ڈرتا، اور ہم ہیں تم کون ہو ہمیں گھنٹہ فرق نہیں پڑتا۔ اور ایک میں نے برادری پہ لکھا ہے، دوست بولنے تھے تو میں نے لکھ دیں، چلو سنے گا، کہ ابھی تو ریپٹ ہی مارا گولی تمنچا باقی ہے، کہ ابھی تو رہپٹ ہی مارا گولی تمنچا باقی ہے، اور ہم سے مت بھیڑیو میرے بھائی، انصاری نام ہی کافی ہے۔ ایک اور سنیے گا، کہ گھمنڈ میں آ کر کسی کو گالی دے کر اپنی چھت پر مت پڑ جائیو، کہ گھمنڈ میں آ کر کسی کو گالی دے کر اپنی چھت پر مت پڑ جائیو، اور دنیا میں کسی برادری سے بھیڑیو میرے بھائی، انصاریوں کے ہاتھے مت چڑھ جائیو۔ بہت بہت شکریہ۔ کہ میرے گھر کے سامنے سے گزر کے جاتی ہے وہ، کہ میرے گھر کے سامنے سے گزر کے جاتی ہے وہ، میرا دل مجھ سے یہ سوال پوچھتا ہے، کہ میرے گھر کے سامنے سے گزر کے جاتی ہے وہ، میرا دل مجھ سے یہ سوال پوچھتا ہے، کہ سارا زمانہ دیکھنے کو ترستا ہے اسے، پھر تو کیوں نہیں سر اٹھا کر دیکھتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک اور سنیے گا، کہ آج کل سب سچ چھپا کر جھوٹ دکھا رہے ہیں، کہ آج کل سب سچ چھپا کر جھوٹ دکھا رہے ہیں، اور میں اس کے بستر تک گیا پھر واپس لوٹ آیا، کہ میں اس کے بستر تک گیا پھر واپس لوٹ آیا، لوگ میرے کردار پر انگلی اٹھا رہے ہیں۔ کہ اندھیروں کو اجالے میں بدلتے دیکھا ہے، کہ اندھیروں کو اجالے میں بدلتے دیکھا ہے، میں نے ایک چراغ بہت تیز ہواؤں میں جلتے دیکھا ہے، کہ اجالوں کو اندھیروں میں بدلتے دیکھا ہے،
मैंने एक चिराग बहुत तेज़ हवाओं में जलते देखा है, और लोग कहते हैं कि गैरों पर भरोसा मत करना, लेकिन जनाब मैंने वक्त पर अपनों को रंग बदलते देखा है। एक और सुनेगा, वो बिरादरी के ऊपर ही लिखा था मैंने कि तू दुनिया में चाहे जो कर, हमें किसी से कोई बैर नहीं। कि तू दुनिया में चाहे जो कर, हमें किसी से कोई बैर नहीं, बस अंसारियों को मत छेड़ियो वरना फिर किसी की खैर नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया।